سوال فرمائے, ایک پیغام بھی ہے شاید پہنچ جائے کہ احمد کی شریعت میں گرچہ لازم نہیں چہرے کا پڑھنا. ہماری مائیں بہنیں یہ وجہ پیش کرتی ہیں کہ فلاں صاحب نے کہا کہ چہرہ کھول سکتے ہیں, فلاں صاحب اجت نہیں ہے جناب, چہرہ کھول سکتے ہیں چہرے کو بعد میں سے چھپایا.